لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. صحیح بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبہ شریف کا طواف کر رہے تھے تو حجر اسود کا آپ نے استلام کیا، اس کا بوسہ لیا، اس کو چوما، اور پھر آپ نے اس سے حجر اسود کو مخاطب کر کے اس کو کہا، پتھر کو کہا، کہ میں یہ بات بخوبی جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے، لا تضرہ ولا تنفع، نہ کوئی نقصان دیتا ہے نہ کوئی نفع دیتا ہے. اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے نہ چومتا. یعنی حجر اسود ایک پتھر ہے جو اللہ پاک نے جنت سے اتارا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اس کو چوما ہے اس لیے حضرت عمر فرماتے ہیں میں بھی چومتا ہوں اس کو، ورنہ چومنے کی کوئی اور وجہ اس کی نہیں بنتی. مستدرک حاکم حدیث کی کتاب ہے، اس میں مزید یہ حدیث مبارکہ اس طرح موجود ہے کہ وہیں اس مجمع کے اندر کعبے کے پاس حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم بڑا مشکل کشا موجود تھے. آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے امیر المومنین، یہ پتھر نفع بھی دیتا ہے اور نقصان بھی دیتا ہے، نفع بھی دیتا ہے نقصان بھی دیتا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی سے پوچھا کہ وہ کس ہے، تو آپ نے فرمایا کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو اس پتھر کا استلام کرے گا، یعنی جو اس کو چومے گا کعبے کا طواف کرتے ہوئے، تو کل بروز قیامت یہ پتھر اس کے لیے اللہ کی بارگاہ میں گواہی دے گا، اس کے ایمان کی گواہی دے گا، اس کے طواف کی گواہی دے گا. لیکن فائدہ ہی تو ہے کہ جو یہ پتھر دے رہا ہے. تو اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں اس قوم کی پناہ مانگتا ہوں کہ جس میں اے علی تم موجود نہ ہو، یعنی تمہاری موجودگی اگر کسی قوم میں نہ ہو تو میں اس قوم کے اندر رہنا ہی نہیں ہے، تم ساتھ ہو تو اس قوم کے اندر مجھے رہنا. یہ اللہ پاک نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو فہم اور جو آپ کو حکمت اللہ پاک نے عطا فرمائی تھی اس کی ایک مثال ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش کی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت کی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ مقام اور مرتبہ اللہ پاک کی بارگاہ میں حاصل ہوا کہ حدیث پاک کے اندر ہے کہ جنت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک وہ مقام عطا فرمائے گا کہ جنت والے حضرت علی کے مقام کو اس طرح دیکھیں گے جیسا کہ دنیا والے آج تاروں کو دیکھتے ہیں. اتنا بلند مرتبہ اللہ پاک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو عطا فرمائے گا، اور ان کے فضائل و کمالات کس قدر ہیں کہ تقریباً 11 صحابہ کرام علیہ رضوان یہ حدیث پاک روایت کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ النظر الی وجه علی کی عبادت، یعنی حضرت علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. جو ان کے چہرے کی طرف محبت سے دیکھے کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد بھائی بھی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اجل صحابہ کرام میں سے بھی ہیں جو انہوں نے اسلام کے لیے قربانیاں دی ہیں. آپ محبت کے ساتھ جو ان کے چہرے کی طرف دیکھے گا تو اللہ پاک اس کو عبادت کا ثواب عطا کرے گا. اسی لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بڑے غور سے حضرت علی رضی اللہ عنہ دیکھ رہے تھے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا دیکھ رہے ہیں، تو آپ نے یہی ارشاد فرمایا کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ علی کے چہرے کو بھی دیکھنا عبادت ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو حکمت اور جو فہم اور جو دانائی اور سمجھ اللہ پاک نے عطا کی تھی
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ذکر علی کی عبادت ہو, کہ حضرت علی کا تذکرہ کرنا بھی عبادت ہے. ان کی باتیں کرے, ان کے بارے میں لوگوں کو بتائے, ان کی محبت کو عام کرے, تو اللہ پاک اس کو عبادت کا ثواب عطا کرے. رب العزت جل وعلا ہم سب کو ملائے کائنات بلا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سچی عقیدت اور محبت عطا فرمائے. اللہ پاک ان کی جو شان ہے اور ان کی اولاد کی جو شان ہے, اللہ پاک ہمیشہ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان کی اولاد کی اللہ پاک ہمیں تعظیم و تقریب کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والله الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشهادة والرحمن الرحیم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.